बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। नाज़रीन, सबसे बड़ी खबर है, मुज़ाकरात पाकिस्तान में हो रहे थे। इन मुज़ाकरात के ऊपर सबने उम्मीद बांधी हुई थी कि खलीज के अंदर, खित्ते के अंदर जंगबंदी होने के बाद ये मुज़ाकरात नतीजा खेज होंगे और इन मुज़ाकरात के नतीजे में अमन आ जाएगा, दोबारा जंग नहीं होगी और जंगबंदी कायम रह सकेगी। लेकिन बदकिस्मती से इसका नतीजा ये नहीं निकला। अमरीकी वफद पाकिस्तान में लगभग 21 घंटे तक रहा, को 15-16 घंटे उनके मुज़ाकरात होते रहे ईरानियों के साथ। 3 मराहिल में ये मुज़ाकरात हुए, लेकिन इनका नतीजा ठीक नहीं निकला। अमरीकी नायब सदर जेडी वेंस ने पाकिस्तान टाइम के मुताबिक सुबह सुबह लगभग कोई 6 बजे के आसपास या इससे कुछ देर पहले एक प्रेस टॉक की, और इस प्रेस टॉक में उन्होंने बात की सिर्फ अमरीकी मीडिया से। बाकी मीडिया को उन्होंने मौका नहीं दिया, क्योंकि उनको आइडिया था कि बड़े अजीबोगरीब किस्म के सवालात आएंगे। और जेडी वेंस आते हैं, आकर खड़े होते हैं, अमेरिकन मीडिया को पहले बुलाया जाता है और वो 52 सेकंड तक सिर्फ अपनी बात कहते हैं। और 52 सेकंड के बाद वो कहते हैं जी किसी ने सवाल करना है तो कर ले। 3.5-4 मिनट के अंदर वो अपनी बात मुकम्मल करते हैं, अगले 3-4 मिनट के अंदर, और वो वहां से निकल जाते हैं। यानी 4 मिनट भी पूरे उन्होंने बात नहीं की और वो वहां से चले गए। और उन्होंने ये कह दिया कि हम वापस जा रहे हैं बगैर किसी मुआहदे के, हम कोई भी डील करने में ईरान के साथ कामयाब नहीं हुए। जेडी वेंस ने क्या कहा, ये चीजें मैं आपके सामने रखता हूँ। जेडी वेंस ने कहा कि 16 घंटे तवील मुज़ाकरात के बावजूद अमेरिका और ईरान के दरमियान मुआहदा नहीं हो सका। उन्होंने जो शुक्रिया अदा किया पाकिस्तान का, वो लगभग 20 सेकंड तक उन्होंने पाकिस्तान का शुक्रिया अदा किया। शहबाज शरीफ का और फील्ड मार्शल का नाम लेकर उन्होंने शुक्रिया अदा किया और कहा पाकिस्तान ने कोशिश की, बड़ी अच्छी बात है। और उन्होंने वाजे ये किया कि हम किसी किस्म का मुआहदा नहीं कर सके, हमने लचक दिखाई। जिसकी तफसीलात है वो मैं आपके सामने रखता हूँ। 4 मिनट में उन्होंने बहुत सारी बातें की हैं। जो सवालात हुए उनके जवाब उन्होंने दे दिए, लेकिन 2 ऐसे सवालात थे जिनके वो जवाब नहीं दे पाए, या वो जवाब वो देकर गए नहीं। एक, पीछे से आवाजें भी दी गई कि जनाब आबनाए हुर्मुज का क्या बना, आबनाए हुर्मुज का क्या बना, आवाज दी गई, एक खातून सहाफी की जानिब से जवाब नहीं मिला। दूसरा ये पूछा गया कि अगर टॉक्स खत्म हो गई हैं और आप किसी नतीजे पे नहीं पहुंचे तो क्या दोबारा जंग शुरू होने का खदशा है या दोबारा जंग शुरू हो जाएगी। इसका भी जवाब उन्होंने नहीं दिया और वो वहां से निकल गए। अच्छा, साथ ही ये भी नहीं बताया कि ये 2 हफ्ते की जो आर्जी जंगबंदी है, ये जंगबंदी अब मौजूद है या जंगबंदी मौजूद नहीं है, इसके बारे में भी उन्होंने कुछ नहीं कहा। जेडी वेंस ने एक सवाल के जवाब में कहा कि मुज़ाकरात के दौरान ईरान के मुंजमद असासों से मुतालिक बात हुई है, तहम हम इस नुक्ते पर नहीं पहुंच सके जहां ईरान हमारी शराइत कबूल करता। जेडी वेंस ने दावा किया कि ईरान ने हमारी शराइत कबूल नहीं की, ईरान ने हमारी बात नहीं मानी। और साथ उन्होंने कहा कि हमने काफी लचक दिखाई है। सदर ने हमें कहा था कि नेक नियति के साथ मुज़ाकरात में जाना है और मुआहदे के लिए अपनी बेहतरीन कोशिश करनी है, ये जेडी वेंस ने कहा। लेकिन अफसोस हुआ कि हम कोई पेशरफ्त नहीं कर सके। इसके अलावा एक और सवाल किया गया कि सदर से आपका कितनी मरतबा राब्ता हुआ, क्योंकि आपके अलग अलग अदवार हुए हैं। 3 अदवार में, यानी 3 मौकों पर ये निगोशिएशन हुई हैं या डायलॉग हुआ है आपस में। एक बिलवास्ता पहले मुज़ाकरात का एक दौर हुआ, दूसरा दौर जो है वो आमने सामने बैठकर एक और मुज़ाकरात का दौर हुआ, और तीसरे दौर में कुछ तकनीकी माहिरीन भी बुलाए गए। ईरान से मुबैना तौर पे 3 तैयारे भी नूर खान एयरबेस पे पहुंचे, उसके अंदर कुछ तकनीकी लोग भी आए और वो भी इन मुज़ाकरात का हिस्सा बने। अमेरिका की जानिब से भी टेक्निकल लोग मौजूद थे और ईरान की जानिब से भी मौजूद थे। ईरान ने मुज़ाकरात की टेबल के ऊपर सरेंडर नहीं किया, बज़ाहिर ऐसा दिखाई देता है। ना उन्होंने मैदान में सरेंडर किया, ना उन्होंने मुज़ाकरात की टेबल के ऊपर सरेंडर किया, और ये क्लियर कर दिया अमरीकी नायब सदर ने कि मुज़ाकरात जो है वो कामयाब नहीं हुए। अच्छा, इसमें एक चीज उन्होंने जाते जाते, जो वाहिद एक उम्मीद है जो जाते जाते वो दिलाकर गए हैं जेडी वेंस, उन्होंने कहा जी हम इस तजवीज के साथ जा रहे हैं कि अफहाम तफहीम का तरीक़ाकार वज़ह किया जाए, देखना है कि ईरानी इसे कबूल करते हैं या कबूल नहीं करते। उन्होंने कहा कि 1 दर्जन मरतबा डोनाल्ड ट्रंप से हमारा लगभग राब्ता हुआ है, हम लगातार 21 घंटों से उनके साथ राब्ते में थे। हमने एडमिरल कूपर से, मार्को रूबियो से और पीट हेग्सेट से और पूरी नेशनल सिक्योरिटी टीम से भी राब्ता किया, बार बार राब्ता किया। हम नेक नियति के साथ मुज़ाकरात कर रहे थे और हमने अपनी हतमी और बेहतरीन पेशकश या अपनी ऑफर, जो हमारी बेहतरीन ऑफर है, वो हमने ईरान के सामने रख दी है। देखना है कि ईरानी उसे कबूल करते हैं और नहीं करते, तो हम फिलहाल बगैर किसी डील के वापस जा रहे हैं। ये मुसद्दिका बयान है जो इमरान खान साहब ने अपनी बहनों से बातचीत करते हुए दिया। ये बयान क्या है, पहले आप ये सुन लें। इमरान खान ने कहा कि मैं तमाम उम्र भी जेल में रहने को तैयार हूं, लेकिन जुल्म और जबर के सामने झुकने का सवाल ही पैदा नहीं होता। पाकिस्तानी कौम को भी यही पैगाम देता हूं कि किसी सूरत जबर के निजाम के सामने न झुके। मुज़ाकरात का वक्त अब गुजर चुका है।
اب صرف قوم کے احتجاج کا وقت ہے۔ پچھلے کچھ روز سے جیل میں مجھ پر سختیاں مزید بڑھا دی گئی ہیں۔ میری اہلیہ بشرا بیگم پر بھی سختی کا دائرہ کار بڑھا دیا گیا ہے۔ ان کے سیل میں جو ٹی وی موجود تھا وہ بھی بند کروا دیا گیا ہے۔ میرے اور میری اہلیہ کے تمام انسانی اور قیدیوں کو دیے جانے والے حقوق معطل ہیں، جس کا حساب ہونا چاہیے۔ مجھے معلوم ہے کہ ایک کرنل اور جیل سپرنٹینڈنٹ انجم یہ سب کچھ عاصم منیر کے کہنے پر کروا رہے ہیں۔ اپنی پارٹی کو واضح ہدایت کرتا ہوں کہ اگر مجھے جیل میں کچھ ہوا تو اس کا حساب عاصم منیر سے لیا جائے۔ بشرا بیگم پر ظلم اس لیے کیا جا رہا ہے کیونکہ میرے دور میں جب عاصم منیر کو عہدے سے ہٹایا گیا تو انہوں نے زلفی بخاری کے ذریعے بشرا بیگم کو ملاقات کا پیغام بھیجا تھا، جسے بشرا بیگم نے ٹھکرا دیا تھا۔ اسی لیے عاصم منیر نے ان پر سختیاں رکھی ہوئی ہیں۔ شروع دن سے ہی ان کی کوشش ہے کہ بشرا بیگم پر سختی کر کے مجھے توڑا جا سکے۔ جس جیل میں مجھے رکھا ہوا ہے وہاں سینکڑوں پاکستانیوں کے قاتل اور دہشت گرد بھی مجھ سے بہتر حالت میں رہ رہے ہیں۔ ایک فوجی رضوان کو شان و شوکت سے رکھا ہوا ہے، لیکن مجھ پر ہر طرح کا ظلم جاری ہے۔ یہ جو بھی کر لے اس ظلم کے آگے نہ میں پہلے جھکا تھا نہ ہی اب جھکوں گا۔ پنجاب میں پچھلے 2 سال سے مریم نواز اور محسن نقوی کے زیر سایہ جبر اور فسادیت کا جو ماحول ہے اس نے جمہوریت اور سیاسی سرگرمیوں کا خاتمہ کر رکھا ہے۔ تمام ممبران اسمبلی کا قافلے کی صورت میں پنجاب آ کر سیاسی اجتماع کرنا خوش آئند ہے۔ اس وقت مجھ سمیت کئی افراد سخت ترین جیلیں کاٹ رہے ہیں، اس لیے پارٹی کا ہر شخص اپنے ذاتی اختلافات کو مکمل طور پر نظر انداز کرے۔ میڈیا کے سامنے اپنی ذاتی اور اندرونی معاملات کو زیر گفتگو لانا کسی طور قابل قبول نہیں ہے۔ میری سختی سے ہدایات ہیں کہ پارٹی میں بڑے سے بڑا عہدیدار یا چھوٹے سے چھوٹا رکن یا ذمہ دار سوشل میڈیا، الیکٹرانک میڈیا، پرنٹ میڈیا یا کسی بھی اور فورم پر پارٹی کے اندرونی معاملات یا اختلافات کا اظہار مت کرے۔ اپنی ساری توجہ صرف اور صرف احتجاجی تحریک پر رکھے تاکہ ملک میں انسانی حقوق کی بحالی ممکن ہو سکے۔ اگر کسی ذمہ دار نے اس احتجاجی تحریک میں حصہ نہ لیا پھر اس کا فیصلہ میں جیل سے خود کروں گا۔ تمام پارٹی ممبران اور عہدیداران کو ہدایت کرتا ہوں کہ میرے ٹویٹر پیغامات کو خود ری ٹویٹ بھی کرے اور زیادہ سے زیادہ افراد تک میرے یہ پیغامات پہنچائیں۔ سینٹ کی ٹکٹوں کے حوالے سے پارٹی باہمی مشاورت سے فیصلہ کرے۔ سابق وزیر اعظم عمران خان نے اڈیالہ جیل میں وکلا اور اہل خانہ سے جو گفتگو کی یہ جناب اس کا خلاصہ ہے۔ لگ بھگ 15-16 ہزار دفعہ یہ ری ٹویٹ ہو گیا اب تک جب میں یہ ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں۔ 16 ہزار مرتبہ عمران خان صاحب کا یہ بیان ابھی بھی بلا شبہ عمران خان صاحب کا جو یہ ٹویٹر ہینڈل ہے یہ پاکستان کا سب سے تگڑا اور بڑا ٹویٹر ہینڈل ہے۔ یہاں سے سب سے زیادہ چیزیں وائرل ہوتی ہیں۔ پاکستان کے تمام اخبارات کی سرکولیشن آپ ایک طرف کر دیں اور عمران خان کے اکیلے ایک ٹویٹ کی سرکولیشن آپ ایک طرف کر دیں تو پوری دنیا تک یہ معلومات زیادہ جاتی ہیں۔ لوگ پڑھتے تو ملینز کے اندر ہے، وہ تو بہت بڑی تعداد میں ہے۔ یعنی اگر یہاں پہ آپ دیکھیں کہ کتنے لوگوں نے اس کو لائک کیا تو 21,000 لوگوں نے اسے لائک کیا ہے، 16,000 لوگوں نے اس کو ری ٹویٹ کیا ہے اور اس کے اوپر 2,2500 جو ہے وہ کمنٹس ہیں۔ تو بہت زیادہ لوگ عمران خان صاحب کے ٹویٹر کو فالو کرتے ہیں، اب تو اس کو ایکس کہتے ہیں، جبکہ عمران خان صاحب کا یہ جو اس کی ریچ گئی ہے وہ لگ بھگ 8.5 لاکھ تک جا چکی ہے۔ تو اتنی سرکولیشن تو پاکستان کے سارے میڈیا کی ملا کے نہیں بنتی، جتنا بھی پرنٹ میڈیا ہے اس سارے کو آپ اکٹھا بھی کر لیں تب بھی۔ ناظرین، عمران خان صاحب کی بہنوں نے بہت سخت بیانات دیے ہیں اور دیکھیں یہ حالات کا تقاضا ہے جو عمران خان صاحب کے ساتھ کیا جا رہا ہے۔ عدالتیں بالکل انصاف نہیں دے رہی، عدالتوں کے دروازے کھٹکھٹا کے تھک گئے ہیں۔ عدالتی احکامات جو ہے وہ کوئی اردلی بھی نہیں مانتا، اپنے جوتے کی نوک کے اوپر رکھتے ہیں سپاہی عدالت کے احکامات کو۔ تو حالت تو یہ ہے اس وقت پاکستان میں، اور جو ججز لائے گئے ہیں وہ ججز پہلے سے ہی متنازع ہیں، ان کو لایا ہی ان کاموں کے لیے گیا ہے اور وہ اپنے وہی کام کر رہے ہیں، چاہے سپریم کورٹ آف پاکستان ہو، چاہے اسلام آباد ہائی کورٹ ہو، چاہے لاہور ہائی کورٹ ہو۔ پورے نظام کو پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ نے اپنی ایجنسیوں کے ذریعے سے یرغمال بنایا ہوا ہے اور کوئی بھی جج انصاف دینے کی پراپر پوزیشن میں نہیں ہے۔ اب اس میں جو عمران خان صاحب کی بہنوں کے سٹیٹمنٹ ہیں، لیڈرشپ کے لیے سمپل ایک پیغام ہے عمران خان صاحب کی بہنوں کا، وہ کہتی ہیں جی کہ پارٹی ایسے ریلیکس ہے جیسے عمران خان کا علاج ہو گیا ہے، جو عمران خان کا بیانیہ کا بوجھ نہیں اٹھا سکتا وہ سائیڈ پہ ہو جائے۔ اب علیمہ خانم نے بڑی سخت باتیں کی ہیں پاکستان تحریک انصاف کے بارے میں، اور اگر آپ یہ دیکھیں وہ ایک بہن ہے تو وہ یہ باتیں کر سکتی ہے۔ ایک پولیٹیکل لیڈر کبھی ایسی باتیں نہیں کرتا، جو پولیٹیکل لوگ ہوتے ہیں وہ کہیں نہ کہیں گنجائش بچا کر رکھتے ہیں، لیکن یہ بہنیں سیاست سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، نہ انہوں نے کل کو کوئی عہدیدار بننا ہے، نہ انہوں نے وزیر اعلیٰ نہ وزیر اعظم، کچھ بھی نہیں بننا انہوں نے۔ تو اس لیے ان کی توجہ اس بات پہ ہے کہ ان کے بھائی کی جان بچے اور ان کے بھائی کا علاج ہو اور ان کے بھائی کو رہائی ملے۔ اب وہ یہ کہتی ہے کہ عمران خان کی صحت پر ہم پی ٹی آئی کی طرف سے کچھ ہوتا ہوا نہیں دیکھ رہے۔
اب ہم یہ بات کریں گے، آج ہائی کورٹ میں عمران خان کے مقدمات لگے ہوئے ہیں، انہوں نے پیغام بھیجا تھا کہ سینئر وکلا جا کر میرے کیسز لگوائیں۔ عمران خان کے ٹکٹ ہولڈرز جو وکلا تھے وہ کہاں ہیں؟ عمران خان نے بہت سارے وکیلوں کو ٹکٹ دیے تھے نا کہ انہیں الیکشن لڑاؤ، کیونکہ عمران خان جانتے تھے کہ ایک بڑی لیگل بیٹل آگے ان کی پارٹی کو لڑنی پڑے گی۔ لیکن وکلا نے کیا کیا؟ حامد خان پی ٹی آئی کے سینیٹر ہیں، وہ کدھر ہیں؟ عمران خان کی آنکھ خراب ہے، ہائی کورٹ کے 2 کیسز میں ضمانت مل جائے تو وہ باہر آ سکتے ہیں۔ حامد خان، لطیف کھوسہ، علی ظفر، بیرسٹر گوہر، یہ لوگ سارے کدھر ہیں؟ گوہر صاحب کو ویسے تو